جشن غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، تاریخ 15 دسمبر 2019، بروز اتوار صبح 10 بجے فاتحہ خوانی ہوگی، اس کے بعد غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے موئے مبارک کی اور غلاف شریف کی زیارت ہوگی، اس کے بعد توشے کی نیاز کا پروگرام ہوگا، ہر روز بعد نماز عصر روشنی کی فاتحہ ہوگی، بعد نماز عشاء محفل سما کا پروگرام ہوگا، زیر نگرانی الحاظ سید صوفی ولی چاند پاشا قادری کلندری، زیر انتظام خادم غلام نبی قادری، خادم عرفان قادری، حسنین غلام نبی قادری، قادری کلندری گروپ اعلی فاٹا، بمقام گلستان صوفی اواٹی شریف، تعلقہ کرمالہ ضلع سولاپور۔